صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ محترم ناظرین کرام، ایک اور غریب کا، مزدور کا گھر ہے، آئیے ان سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہاں، تھوڑا اعظم علی تھے، کی کام کر دے ہو؟ مزدوری کی مزدوری کر دے تے کتنی دیہاڑی لگ جاندی؟ کتنے جاندے کام کرن؟ تے کی مطلب لیبر والا کام؟ ہاں جی، تے اور کوئی کام سیکھیا نہیں؟ نہیں۔ تے کتنے بچے نے تہاڈے؟ کدن اے تے دو نے، باقی تین کدھر نے؟ باہر نکل۔ تے سیلاب دے چے مکان گریا، تے تے ہن کتھے رہ رہے ہو؟ اچھا، کسی اور دے گھر رہ رہے ہو؟ جی ناظرین کرام، یہ تو فوری، ان کے تو فوری گھر تعمیر کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بیچارے کسی اور کے گھر میں رہ رہے ہیں، اپنا گھر بھی نہیں ہے، چھت بھی نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھ لیجیے، یہ اب میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ سیمنٹ نہیں لگایا گیا جب اس کو تعمیر کیا گیا، تو یہ گارا لگا کے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ گارا لگا ہوا، یہ دیکھ رہے ہیں گارا ہے، انٹے ہیں، یہ گھر گر چکے ہیں ان کے، اوپر چھت بھی نہیں ہے۔ اور ساتھ یہ ان کا کچن ہوتا ہے غریبوں کا، آپ کو دکھا دو، آپ کے بھی کچن ہے جو ان کے کچن، اور ان کے جو ہے وہ، یہ دیکھ لیجیے، ساتھ چھپر ڈالا ہوا تھا، تو یہ وہ چھپر ہے وہ تنکے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ گر گئے ہیں، یہ ان کے معصوم بچے ہیں، یہ ابھی دوسروں کے گھر میں رہ رہے تھے، یہ اب اس کو ادھر لائے ہیں۔ تو یہ آپ حضرات ان کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کر سکتے ہیں، اللہ پاک نے آپ کو رزق دیا ہے۔ تو ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਭਾਈ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਆਸਰਾ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਾਈ ਬਾਬਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਗਏ ਸਾਨੂੰ, ਵਾਲਸਾ ਵੀ ਮਰ ਗਏ ਨੇ, ਬੇਬੇ ਵੀ ਫੋਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਮੇਰਾ ਮੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਪੰਜ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਮੇਰੀ 10 ਸਾਲ ਦੀ, ਉਹ ਪੋਲੀਓ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਚਲੀ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ ਬਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਅਤੇ ਜਾਂ ਭਾਅ ਜੀ ਦਾ ਆਸਰਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ।